اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان ایمان, آج اگست 1968 کی 4 تاریخ ہے اور ہم درس قرآن کریم کے اس نئے سلسلے میں سورہ بقرہ کی 20ویں آیت تک سابقہ درس میں پہنچ گئے تھے. آج 21ویں آیت ہمارے سامنے ہے. مختصراً دہرا دوں کہ قرآن کریم کی ابتدا الحمدللہ رب العالمین سے ہوتی ہے اور اس کی ساری تعلیم اسی نظریہ ربوبیت کے گرد گھومتی ہے. پورے قرآن کا اگر آپ یہ چاہیں کہ عمود کیا ہے, بنیادی نقطہ کیا ہے, وہ محور کیا ہے, تو اسے ایک لفظ میں کہا جا سکتا ہے, ربوبیت عالمین. اور اسی لیے آپ دیکھیں گے پورے قرآن میں جس تکرار و اصرار سے رب کا تصور دہرایا گیا ہے, کوئی دوسرا تصور ایسا نہیں دیا گیا. باقی تصورات اس کے گرد گھومتے ہیں. عمود یا محور جسے کہتے ہیں, ربوبیت کا تصور ہے. ربوبیت کے معنی ہوتے ہیں کسی شے میں جو کچھ بن جانے کے امکانات ہیں اسے آہستہ آہستہ نشو و نما دے کر وہ کچھ بنا دینا. آم کی گٹھلی کی ربوبیت یہ ہے کہ اسے آہستہ آہستہ نشو و نما دے کر اس آم کے پیڑ تک لے جایا جائے جس میں پھر ویسے آم لگ جائیں. مرغی کے چوزے کی ربوبیت یہ ہے کہ اس کی پرورش کر کے اسے ایسی مرغی بنا دیا جائے جو پھر اس قسم کے چوزے پیدا کرنے کے قابل ہو جائے. انسان کی ربوبیت جہاں تک اس کی طبعی زندگی کا تعلق ہے, وہ بھی اسی حیوانی سطح تک ہے. آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ میں نے ابھی بتایا آم کی گٹھلی کی ربوبیت یہ ہے کہ سارا سائیکلک آرڈر یہ پورا کیا جائے تاکہ اس جیسا آم پھر پیدا ہو جائے. یہ ایک دوری حرکت ہے. مرغی کے چوزے کی ربوبیت یہ ہے کہ وہ اسی قسم کی مرغی بن کے اسی قسم کا انڈا دے, اسی قسم کا چوزا پیدا ہو جائے, جیسا پھر سائیکلک آرڈر ہے. دائرے میں یہ چیز گرتی ہے. اس ربوبیت کا ایک منتہا ہے, اس سے آگے وہ نہیں جا سکتی. وہاں اگر ربوبیت ناقصہ ہے تو وہاں جا کے وہ رک جائے گی, پھٹک جائے گی, منجمد ہو جائے گی. اور اگر اس کے اندر یہ جاری ہے سلسلہ تو پھر اس میں وہ دوری حرکت پیدا ہو جائے گی. اسی قسم کی چیز ری پروڈکشن جسے آپ کہتے ہیں, یہ چیز جو ہے حیوانی سطح تک اسی طرح سے یہ ربوبیت ہوتی ہے. اس سے آگے آپ اس کو لے جا نہیں سکتے. جیسا میں نے کہا ہے کہ یا وہیں پھٹک جائے گی یا وہاں پھر لوٹ کے اس دائرے کے اندر آ جائے گی. انسانی جسم کی ربوبیت جو ہے اس کا تو یہی طریقہ ہے. ہر حیوانی بچے کی طرح اس کی نشو و نما آپ کیے جائیں, یہ بڑھتا چلا جائے گا, اس گروتھ یا اس بڑھنے کا ایک آخری مقام آ جائے گا. اس کے بعد یہ گروتھ باقی نہیں رہے گی, باقی پھر اس کی مینٹیننس رہ جائے گی. جیسا وہ ہے ویسا کسی طرح سے اس کو رکھا جائے. اور یہ اس کے بعد منتہا اس کا کیا ہوگا, اسی قسم کے پھر یہ بچے پیدا کرے جیسا یہ بچہ پہلے خود تھا. وہی سائیکلک آرڈر, وہی دوری حرکت. لیکن انسان کی زندگی تو صرف حیوانی سطح کی زندگی نہیں ہے, یہ تو اس کی زندگی کا ایک حصہ ہے. پاؤں کا حصہ چاہیے اسے, اس کا اوپر کا حصہ تو وہ ہے جسے آپ انسانی زندگی کہتے ہیں.
انسانی زندگی کی بھی ربوبیت نہایت ضروری ہے, بلکہ یوں کہیے کہ طبعی زندگی کی ربوبیت ایک ذریعہ ہے اس کی, انسانی زندگی کی ربوبیت کا مقصود اس کی انسانی زندگی کی ربوبیت ہے. لیکن قرآن تو ایک جامع تعلیم دیتا ہے, وہ اس کی طبعی زندگی کی ربوبیت کو نظر انداز نہیں کرتا, اس لیے کہ اگر ذریعہ ہی باقی نہ رہے تو منزل تک آپ کیسے پہنچ جائیں گے؟ کوئی سامان سفر آپ کے پاس نہ ہو تو آپ پشاور کیسے چلے جائیں گے؟ سامان سفر, ذرائع سفر, وسائل و اسباب نشوونما نہایت ضروری ہیں. جسم کا ہیلدی ہونا, توانا ہونا, جتنا کچھ یہ بن سکتا ہے, یہ پورے کا پورا اس کا نشو و نما پانا نہایت ضروری ہے انسان کی, انسانیت کی ربوبیت کے لیے. لیکن یہ مقصود بھی ذات نہیں ہے, یہ انسانیت کی ربوبیت کے لیے وسیلہ, سبب یا ذریعہ ہے. اور جہاں تک انسانیت کی ربوبیت کا تعلق ہے, اس کی کوئی حد اور انتہا ہے نہیں. تبھی ربوبیت میں ایک مقام جیسا میں نے ابھی عرض کیا ہے آتا ہے کہ جس کو آپ آگے اس کی ڈیسٹینیشن منزل کہیں گے, جہاں جا کے جا وہ رک جائے گا, یہاں پھر لوٹ آئے گا, دوری حرکت شروع ہو جائے گی. انسانیت کی نشو و نما لمٹ لیس ہے, اس کی کوئی حد نہیں ہے. اور اس زندگی کی سطح پر, لیول پر, تو اس کی نشو و نما کی یوں کہیے جیسے ابتدا ہوتی ہے, یہ بڑھنے کے قابل ہوتا ہے. یہ جو انسان کی نشو و نما ہے, طبی زندگی کی اور اس کی انسانی زندگی کی, یہ ہے اس کی ربوبیت. لیکن قرآن صرف ربوبیت تک نہیں رہتا, وہ رب العالمین ہے, ربوبیت عالمینی چاہتا ہے. ایک فرد کی اپنی ربوبیت نہیں, اس کی اپنی پارٹی کی ربوبیت نہیں, اپنی قوم کی ربوبیت نہیں, پوری عالمگیر انسانیت کی ربوبیت. اب ہمارے سامنے قرآن کا منتہا آ گیا. ربوبیت عالمینی کے معنی یہ ہیں, پوری نوع انسانی کی ربوبیت, ایسی ربوبیت کہ ہر فرد انسانیہ تبھی جسم کے اعتبار سے وہ کچھ ہو جائے کہ جتنا انسان ایک انسانی جسم میں نشو و نما ہوتا ہے, اور اس کے بعد اس کی انسانیت کی نشو و نما شروع ہو جائے. اور یہ وہ نشو و نما ہے کہ جو کسی مقام پر رک نہیں سکتی. جو قرآن نے کہا تھا نا, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, یاد رکھو, مرتے دم تک تم نے اسی انداز سے مسلم کی زندگی بسر کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک مقام آ جاتا ہے جہاں پہنچنے کے بعد یہ کہہ دیا کہ ہاں صاحب آپ تو بس ٹھیک ہو گیا, جہاں ہم نے پہنچنا تھا پہنچ گیا. یہ یا تو طبی زندگی ہے اور یا پھر رہبانیت کی زندگی ہے, جس میں وہ سمجھ لیتے ہیں پتہ ہے آپ کو پہنچا ہوا ایک لفظ ہوتا ہے, وہ جو پہنچا ہوا ہوتا ہے بس اس کے بعد تو پھر وہ پہنچ گیا. یہاں پہنچے ہوئے کا سوال ہی نہیں ہے, یہ تو زندگی جیے رواں ہے. اور اس سطح کے اوپر پہنچنا جو ہے یہ تصور غلط ہے پہنچنے کا, آگے بڑھنا ہے, بڑھتے چلے جانا ہے, مسلسل حرکت ہے, تہم صحیح و عمل ہے, خطوات اور جد و جہد ہے, اور کسی کا نام زندگی ہے. کسی مقام پہ جا کر کھڑے ہو جانا موت ہے, اس کے بعد یہ زندگی اسلام کی نہیں رہتی. اس نے کہا تھا مرنے کے آخری سانس تک مسلم رہنا ہے, اور مسلم جنود میں کھڑے ہو کر مسلم نہیں رہا جا سکتا. یہ ہے بنیادی تعلیم قرآن کی, اور سارا قرآن جو ہے اسی محور کے گرد گھومتا ہے. نظریے اعتبار سے بتاتا ہے, دلائل لاتا ہے, شواہد لاتا ہے, پریکٹیکل پروگرام دیتا ہے اسی کے لیے کہ یہ ربوبیت عالمینی کیسے ہو سکتی ہے. الحمدللہ رب العالمین سے بات شروع کی, اور اس کے بعد پہلی 20 آیات میں, اس کے بعد سورہ بقرہ شروع کی,
تو پہلی 20 آیات میں جیسا ہم نے دیکھا تھا موٹی تقسیم کے اعتبار سے دو گروہ ہمارے سامنے آئے. ایک وہ کہ جو صرف اپنی مشہور ماں کی فکر کرتے ہیں, جو صرف اپنی ربوبیت کی فکر کرتے ہیں, اور جو صرف اپنی ربوبیت کی فکر کرتے ہیں اس میں ایک گروہ تو ان لوگوں کا ہو جائے گا جو صرف تبھی نشو نما چاہتے ہیں, میٹیریلسٹک کانسیپٹ آف لائف, زندگی یہی تبھی زندگی ہے, اسی کی نشو نما مقصود ہے, وہ تبھی زندگی کی نشو نما کے لگے ہوئے ہوتے ہیں. یہ پھر بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو ایک ٹھوس ہے, حیوانی سطح ہی صحیح ایک ٹھوس چیز تو ہے. دوسری طرف ایک اور گروہ ہوتا ہے جو اکثر فریب میں مبتلا ہوتا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ یہ تبھی نشو و نما, جسم کی نشو و نما, اس دنیا کے اندر کی زندگی یہ کوئی شے نہیں ہے, اصل شے روحانیت کی زندگی ہے, اور وہ شے ہے کہ ہر ایک شخص کی روحانیت اس کے اپنی ذہنیت کے مطابق اس کے تصور میں ڈھلی ہوئی ہوتی ہے, خارج میں اس کا وجود ہی کچھ نہیں ہوتا, ایک فریب ہے. جتنا جی چاہے خود کھا لیجئے, جتنا جی چاہے دوسروں کو دیتے چلے جائیے, وہ سب سے گئی گزری ہوئی زندگی ہوتی. لیکن ایک زندگی ہے جسے وہ مومن کی زندگی کہتا ہے, آتے نہ پھر دنیا حسن آتا ہوں وفیل آخرت حسنا, وہ آیت جو آخری درس کے آخر میں میں آپ کے سامنے لے کے آیا. جسم کی تبھی زندگی بھی وہ کہ جو پوری ربوبیت یافتہ ہو, اور انسان کی انسانیت کی زندگی جس نے اس سے آگے چلنا ہے وہ بھی پوری نشو و نما یافتہ ہو. یہ ہوا اسلام, یہ ہوا اس کا پروگرام, اور اس کے تابع ہم آگے چلتے ہیں. دو گروہ ہمارے سامنے آ گئے, ایک وہ کہ جو صرف اپنی ذات کی نشو و نما کرتا ہے اور اس میں میں نے بتا دیا, ایک وہ جو صرف ٹھوس تبھی زندگی کی نشو و نما چاہتا ہے اور آگے نہیں بڑھتا, دوسرے وہ جو محض خوابوں کی دنیا کے اندر رہتا ہے اور اپنے آپ کو فریب دے لیتا ہے کہ میری روحانیت کی نشو و نما ہو رہی ہے, وہ قرآن کی روح سے مرفوع القلم ہے. سارے قرآن میں ایک جگہ اس نے ان کا ذکر کیا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے رہبانیت اختیار کر لی, ہم نے نہیں کہا تھا, خود وضع کیا اور اس کے بعد پھر اسے نبھا بھی نہ سکے. سواگت. سارا ٹکراؤ آپ دیکھیں گے قرآن کے اندر ان دو گروہوں کا آتا ہے, جو صرف اپنی نشو و نما چاہتے ہیں, اور وہ صرف میٹیریل. اپنی سے اس کی مراد ہے حیوانی سطح کی نشو و نما, اس میں فیملی آ جاتی ہے, بچے آ جاتے ہیں, حیوان ہے نا یہاں تک تو پہنچا ہوا. اپنی اپنے بچوں کی نشو و نما, نشو و نما تبھی صرف. یہ ایک گروہ ہو گیا, یہ ہے کفر کا گروہ. کفر کے متعلق اس نے کہا یہ ہے, الذین یتمتعون ویاکلون کما تاکل الانعام, اگر میں غلطی نہیں کرتا تو, وہ لوگ کے جو مادی مفادات سے فائدہ حاصل کرتے ہیں, کھاتے پیتے ہیں, مر جاتے ہیں حیوانوں کی طرح, محض طبعی زندگی. اب یہی ٹکراؤ ہے جو باقی سارے قرآن میں آتا ہے, یہی ہے کفر اور اسلام, یہی ہے حق اور باطل, انہی دونوں کا ٹکراؤ ہے. وہ جو زندگی جو میں نے کہی ہے کہ جو ان چیزوں کو قابل نفرت سمجھ کر غاروں میں چلے جاتے ہیں یا ویسے ہی اپنے اندر کے غار کے اندر گم ہو جاتے ہیں, ان کو تو وہ مرفوع قلم سمجھتا ہے, اس قابل ہی نہیں سمجھتا کہ سامنے لائے. اسی لیے قرآن نے اپنے آپ کو مذہب کا حریف نہیں کہا, مذہب کی دنیا کو وہ گفتگو کا قابل ہی نہیں سمجھتا. وہ کہتا ہے یوز دین کلے ہی, دنیا کے جو نظام ہیں زندگی کے ان کے ساتھ اس کا تقابل ہوگا, اس سے اس کا موازنہ کرو اور یہ ان تمام نظام ہے حیات کے اوپر غالب آ کر رہے گا. وہ نظام زندگی نہیں ہے جس کو آپ روحانیت کا فریب کہتے ہیں. نظام زندگی تو وہ ہے نا کہ جو زندہ رہنا چاہتا ہے اور زندگی کے اندر چلتا ہے. اب یہ دو گروہ آ گئے ہمارے سامنے. آپ نے دیکھا اس پس منظر میں کہ ہم کہاں تک پہنچے تھے, 20ویں آیت تک, اور اس کے بعد اس نظری تمہید کے بعد اب وہ اس چیز کو عملاً سامنے لاتا ہے کہ یہ دو گروہ ہیں وہ کیا کرتے ہیں اور ان کی روش زندگی کیا ہوتی ہے. یا ایھا الناس, یہ دیکھیے خدائے رب العالمین
مخاطب کرتا ہے الناس کو. یہاں مومن اور کافر کی تفریق بھی ابھی نہیں ہوئی, پوری انسانیت مخاطب. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم. اے نو انسان, یہ جو عبادت کا لفظ ہے اب اس کے معنی آپ کے سامنے آ چکے ہوئے ہیں. واضح رہے کہ چونکہ اب یہ درس نئے سرے سے مسلسل چل رہا ہے اور میں دیکھ رہا ہوں سامعین بھی بہرحال مسلسل ہی اب سامنے آ رہے ہیں, اس لیے جو چیزیں پہلے کہی جا چکی ہیں میں ان کی تفصیل میں نہیں جایا کروں گا, کیونکہ اس طرح سے تو ہم آگے قدم بڑھا ہی نہیں سکیں گے. اس کی طرف اشارہ کرتا ہوا آگے بڑھ جایا کروں گا. عبادت کے معنی آپ کے سامنے آ چکے ہوئے ہیں. قوانین خداوندی کے تابع اپنے آپ کو رکھیں, اپنی تمام صلاحیتوں کو اس چینل کے اندر ڈھال لینا کہ جو اس نے اپنے قوانین کی روح سے ہمارے لیے وضع کیا. اے نو انسانی, اپنے آپ کو تم اس طالب کے اندر ڈھال لو, ان قوانین کے تابع زندگی بسر کرو. یہ ضابطہ حیات ہے, اس ضابطہ حیات کی کامیابی کے لیے اپنی صلاحیتوں کو صرف کرو. کس کا ضابطہ حیات دیا ہوا ہے یہ؟ کس کے قوانین کے تابع؟ وہ کہتا ہے ربکم. اور فرمایا آپ نے, وہی بات رب کی آ گئی. کون سا رب ہے؟ دیکھیے اب کمال, خلقکم پہلی چیز تخلیق کی ہے, پیدائش کی ہے. آپ دیکھیے کہ اس پیدائش کے ساتھ ہی اس نے کہا یہ ہے کہ جو خالق ہے اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ رب ہو, اور اسی لیے اس نے اپنے آپ کو احسن الخالقین کہا ہے. دی اونلی خالق نہیں ہے وہ, خالقین اور بھی وہ ایکسپٹ کرتا ہے, تسلیم کرتا ہے. یہ اور بات ہے کہ خود جو ہے وہ اس کی تخلیق حسن کے کامل معیار کے اوپر پوری اترتی ہے, احسن ہے وہ. اوروں میں کہیں نہ کہیں کچھ کمی رہ جائے گی, لیکن خالقین تو وہ ہیں. اور جو خالق ہے اس کے لیے وہ کہتا ہے کہ وہ رب ہونا ضروری ہے. اس پیدا کرنے والے کی ذمہ داری یہ جو ہو جاتی ہے, جبلی طور پر حیوانات کے اندر ہمارے سامنے آتی ہے, انسانوں کے اندر بھی کسی حد تک آتی ہے, لیکن انسان تو عجیب قسم کا حیوان واقع ہوا ہے, جسے قرآن نے کہا ہے نا کہ یہ حیوانوں سے بھی کیا گزرا ہے. وہ جو چیزیں جبلی طور پہ کرتے ہیں یہ کمبخت اتنا بھی تو نہیں کرتا. حیوانوں میں تو کوئی مثال ایسی نہیں ملے گی کہ اس نے پیدا کیا ہو بچے کو اور نشو و نما نہ کرے. اس کی کیفیت یہ ہے کہ یہ پیدا کرتا ہے, نشو و نما نہیں کرتا. بل ہم مدل. اور جو قرآن ان انسانوں کو حیوانوں سے بدتر سمجھتا ہے, جو اپنے آپ کو احسن خالقین کہہ رہا ہے, اگر وہ رب نہ بنے وہ کیا ٹھہرا؟ خلقکم والذین من قبلکم. آپ غور کیجئے کہ اس کے ساتھ یہ کہنا کہ تم سے پہلے جو گزر چکے ہیں اسے بھی اس نے پیدا کیا تھا, اب ہمیں کیا اس سے ضرورت؟ ہمارے ساتھ تو ہماری بات کیجئے. لیکن یہ جو چیز قرآن کہہ گیا ہے یہ بڑی عظیم چیز. یہ جو موجودہ نسل ہماری ہے یہ تو تسلسل میں آ رہی ہے, پہلے گروپ انسانوں کا جو ہوا تھا اس سے مسلسل چلی آ رہی ہے. درمیان میں اگر اس نسل انسانی میں گیپ آ جاتا تو کہاں ہوتے ہم؟ بہت سی اسپیشیز ایسی گزری ہیں حیوانی زندگی کے اندر کہ درمیان میں ان کے ہاں انقطاع ہو گیا, انٹرپشن ہو گیا. انٹرپشن ہوا تو دوبارہ نہیں پھر وہ وجود میں آئے. یہ تسلسل جو ہے تخلیق کا یہ ہے جس کی وجہ سے ایک اسپیشی جو ہے یہ قائم رہتی ہے. اور بجائے خیش تسلسل جو ہے اس کا, یہ بھی تو اس کی ربوبیت کی بہت بڑی نشانی ہے. اگر وہ کہیں تخلیق کے بعد ربوبیت چھوڑ دے تو وہ ختم ہو جائے, آگے چل نہیں سکتا سلسلہ. ہمارا وجود اس پہ شاہد ہے کہ وہ مسلسل انسانیت کی ربوبیت کرتا ہوا چلا آ رہا ہے. یہاں سے بات ایک یاد آ گئی اور بڑی اہم ہے وہ بات.
بڑی دلچسپی ہے. یہ آپ نے یہ جو لوگ تصوف والے ہیں روحانیت کی دنیا کے اندر, ان کے ہاں ایک لفظ سنا ہوگا مست الست, پھر یوم روزے الست, پھر اس کے بعد ایک لفظ سنا ہوا کالو بلا. شاعری سے اگر مست ہے تو اس کو اس میں تو آپ کو معلوم ہوگا. ایسی ایسی مضامین آفرینی ہوتی ہے اس کے اوپر. شراب الست میں کہیں مست چلے آ رہے ہیں, کہیں وہ کالو بلا کے اندر عجیب و غریب قسم کے لطائف تمہارے سامنے آتے ہیں. اصل یہ ہے کہ یہ جتنی چیزیں خواہور ہیں وہ علی عظیم کے الفاظ میں تصوف برائے شعر گفتم خوبت, شاعری کے لیے تصوف بڑی عجیب تھی. مست الست, روز الست, کیا کہا جاتا ہے کہ ساری روحیں خدا نے پیدا کر دی اور ان کو پھر بٹھا کے کہا کہو الستو بے ربکم. عربی زبان میں اس کے معنی ہوتے ہیں کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. یہ جو فکرہ ہے نا, یہ لیسا سے الستو, یہ ہے وہ الست. اس نے پوچھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. آلو بلا, انہوں نے کہا ہاں جی تم ہمارے رب ہو. بس یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ تھا وہ عہد و پیمان جو وہاں ہو گیا, ساڈا جو نکاح عرشاں تے پڑیا کالو بلا جو ہو گیا. اے کاش کہیں میری طرح آپ بھی منگل گھن میں رہے ہوتے تو پھر لطف لیتے اس کالو بلا. تو یہ چیز اقرار وہاں ہو. پھر کیا ہوا جی؟ کہ جی وہ ہر بچہ جو انسانی پیدا ہوا وہ ہوتا ہے, وہ پہلے اقرار کر کے آیا ہوا ہوتا ہے. آگے چلا, ایک اینٹ ٹیڑھی رکھی ہے تاثریہ میر ود دیوار کا چلتی ہے ٹیڑھی. ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے, کیا مانے جی؟ خدا کا اقرار لیے ہوئے پیدا ہوتا ہے. کہ جی یہ جو ساری دنیا ہمارے ہاں اس کو گالیاں دیتی دیتی ہے. کہ جی یہ فطرت بدلتی ہے, یعنی فطرت ایسی چیز ہے تو بدل جاتی ہے. تم وقت فطرت تو کہتے ہی اسے جو بدلتی نہیں ہے. آگ کی فطرت ہے کہ وہ حرارت دیتی ہے, پانی کی فطرت ہے نا شیر کی طرف جاتی ہے. جو ہی وہ فطرت اس کی بدلی وہ آگے نہیں رہتی. فطرت تو بدل ہی نہیں سکتی. کہ یہ فطرت بدلتی ہے اس کی, کیونکہ اس نے اقرار کیا تھا. وہ کہتا ہے کہ صاحب ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں, ہم نے اقرار کیا تھا. کہتا ٹھیک ہے تمہیں نہ پتا ہو, کیا تو تھا. یوم الست مانتے ہو نہیں, تم نے کالو بلا کہا تھا. اچھا جی یہ سارا سلسلہ اس الست و کالو بلا پہ چلتا ہے. قرآن کی ایک آیت, اس پس منظر کو پھر سامنے لے آئیے جو میں نے ابھی دہرایا, کہ ہمارا اس وقت کا موجودہ موجود نو انسانی کا اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ جس نے پیدا کیا ہے نسل انسانی کو وہ اس کی ربوبیت اور اس کی حفاظت کرتا ہوا چلا آ رہا ہے. اسی لیے ہم آج انسان یہاں دنیا میں موجود ہیں. اگر یہ اس کی ربوبیت اس انداز سے نہ رہتی, ہم باقی نہ رہتے. سنیے 7:172 وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ, جب خدا نے انسانوں کی نو یا سپیشی ان کی پشت سے پیدا کرنی شروع کی. یہ ایک محاورہ ہے عربی زبان کا. آپ بھی تو سلبی رشتہ کہتے ہیں نا, اس کے معنی پشت کا ہوتا ہے. یہ نسلی طور کے اوپر جو بات آگے چلتی ہے اسے پشت سے تعبیر کیا جاتا ہے. جب نو انسانی کو اس نے بنی آدم, انسانوں کے بیٹوں کو, نو انسانی کو ان کی پشتوں سے آگے چلایا. من ظہورہم ذریتہم, خود بتا رہا ہے اس کی انسانوں کی نسل کو ان کے اس طرح سے چلایا, پشت سے آگے بڑھایا. وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ, غور طلب ہے عزیز عالم, اور ان کے آج کے وجود کو ان کے اوپر ہم نے دلیل ٹھہرایا اس بات کی. الستو بربکم, کہو ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا تو ہم نے ربوبیت کی ہے یا نہیں. عزیزان من و اشہدہم علا انس سے ہوں, ان سے کہا تمہارا وجود اس کی شہادت ہے زندہ, تم انکار کیسے کر سکتے ہو اس سے. وہ سپیسیز درمیان میں ختم ہو گئی ہیں, ان سے تو آج ہم پوچھیں گے بھی نہیں, پوچھیں کس سے, وہ تو ہیں ہی نہیں.
جو جہاں ختم ہوئی تھی ان سے پوچھیں گے تو وہ کہیں گے کہ وہاں تک تو ٹھیک تھا, آگے تم رب نہیں رہے تھے. تو کہے گا آگے میں نے تمہیں پیدا بھی نہیں کیا تھا. یہ جنہیں آج وہ پیدا کر رہا ہے ان سے پوچھ رہا ہے, اور پوچھ رہا ہے اپنے حسین انداز میں. کیا انداز ہے یہ بات کہنے کا؟ یہ نہیں ہے کہ تم سے پوچھتے تم سے اقرار لے رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ تم انکار کرتے ہو, کرتے جاؤ, تمہارا تو وجود اس کی شہادت دیتا ہے کہ نو انسانی کی اس طرح سے مسلسل نو انسانی کا وجود اس کی شہادت دے رہا ہے. الست ربکم, کہا ہے تمہارا, تم نہ کہو زبان حال سے, تمہاری موجود بھی کہہ رہی ہے. قالوا بلا, جی ہاں, آئیے ہم نے اس لیے بات کہی ہے تم سے کہ یہی محور ہے سارا, پیدا کرنے والا ربوبیت کا ذمہ دار, ہم نے پیدا کیا, ہم ربوبیت کے ذمہ دار, تمہارا وجود اس کی شہادت دیتا ہے کہ ہم خالق بھی ہیں, ہم رب بھی ہیں. اور یہ بات ہے, قالوا بلا شہیدنا, تمہارا وجود یہ کہہ رہا ہے کہ ہم شہادت دیتے ہیں. کہا شہیدنا ان تقولوا یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین, یہ ہم اس لیے تم کو بار بار بتا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جب وہ عظیم انقلاب آئے تمہاری غلط روش کے خلاف اور تم سے یہ کہا جائے کہ تم نے ربوبیت عالمینی کا کیوں انتظام نہیں کیا تھا, تو تم یہ نہ کہہ سکو کہ ہمیں پتہ نہیں چلا تھا کہ تیرا پروگرام ربوبیت چاہتا ہے یا تباہی چاہتا ہے. ہمیں معلوم نہیں ہو سکا تھا کہ تیرا پروگرام تعمیر چاہتا ہے یا تخریب چاہتا ہے, ہلاکت چاہتا ہے یا تمیز چاہتا ہے. یہ اس لیے انداز ہے قرآن کا, نو انسانی کی موجودگی اس بات کی شہادت دیتی ہے کہ وہ رب ہے. اب آپ کی بات سمجھ میں آئی کہ جب خلقکم والذین من قبلکم, کیا معنی ہے اس چیز کے, کتنی گہری چیز ہے یہ جو ساتھ کہہ دیا ہے. کہے کے لیے سو بدھو, اس کے نظام کے تابع اپنے آپ کو رکھو. کیوں رکھو؟ لعلکم تتقون. قرآن میں آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ کتاب اور حکمت ہم نے نازل کی. قرآن یہ کہتا ہے, وہ لال بجکڑوں کو تو چھوڑیے, کتاب کے معنی قرآن, حکمت کے معنی کیا. حکمت کتاب کہتے ہیں لا کو, قانون کو, اور حکمت کہتے ہیں ڈیوائی افٹ. کیوں ہے یہ ایسا؟ کیونکہ معنی یہ ہوتے ہیں کہ یہ قانون جو ہے اگر اس کے اوپر عمل کرو گے تو وہ یہ نتیجہ پیدا کرے گا. ایسا کرو تاکہ ایسا ہو جائے, آگ جلاؤ چولہے پہ دیگچی رکھو تاکہ پانی گرم ہو جائے. یہ جو ہے نا آگ جلاؤ دیگچی رکھو, اسے کتاب کہتے ہیں, حکم ہے, تاکہ پانی گرم ہو جائے, یہ اس کی حکمت ہے. قرآن کا اعجاز ہے کہ اس نے جہاں قانون دیا ہے, جہاں حکم دیا ہے, ساتھ اس کے بتا دیا ہے تاکہ یہ ہو. کیوں بتا دیا ہے؟ اگر یہ نہ بتا دیا جائے تو پھر تو ہم اپنے دل میں فیصلہ کر لیں نا کہ ہو رہا ہے. اس نے جو کہا ہے کہ ہمارے قوانین کے تابع زندگی بسر کرو تاکہ تمہاری دنیا کی زندگی خوشگوار ہو جائے. یہ سارا دن اگر یہ تاکہ نہ دیتا تو ہم جو اس پہ عمل جس طرح سے جی چاہے کرتے, کوئی معیار تھا یہ ٹیسٹ کرنے کا کہ اس کے مطابق عمل ہو رہا ہے یا نہیں؟ امی نے کہا بیٹی آگ جلاؤ دیگچی اس کے اوپر رکھ دو. ہاں امی میں نے کر لیا, رکھ دیا دیگچی. وہ آئی پانچ منٹ کے بعد, اس نے آ کے ڈھکنا اٹھا کے دیکھا تو پانی ٹھنڈا. اور تین میں کیا جی کڑی آگ جال کے دیگچی اوپر رکھ, امی میں تو جال کے آئی ابھی. یعنی امی نے چولہا نہیں دیکھا ہے, اس بات سے اس نے دیکھ لیا کہ اس نے نہیں جلائی, یا جلائی تھی تو بجھ گئی ہے. اس نے دیکھا کہ پانی نہیں گرم ہوا, وہ کہتی ہے میں نے جلائی ہے. وہ یقین سے کہتی ہے جلائی ہے, پھر جان دیا تھا. کیوں؟ وہ جو لعلکم تھا نا, اس نے بتا دیا کہ نہیں جلائی. لعلکم اس لیے دیا ہے کہ فریب نفس میں نہ رہو, اپنے ذہن میں یہ مطمئن ہو جاؤ. اطمینان کا تو لفظ ہی نہیں بولنا چاہیے, فریب ہی کا لفظ ہے. فریب نہ دے لو اپنے آپ کو کہ ہو رہی ہے تعمیل, اس کے قوانین کی تعمیل کے لیے پرکھنے کا ذریعہ یہ ہے کہ جو اس نے لعلکم کہا ہے تاکہ یہ ہو جائے, یہ دیکھو کہ وہ ہو رہا ہے یا نہیں. ہو رہا ہے تو اس کے مطابق عمل ہو رہا, یہ نہیں نتیجہ نکل رہا تو اس کے مطابق عمل نہیں ہو رہا. خواہ تمہاری رسومات, تمہاری فارم, تمہاری یہ جو تم مظاہر کرتے ہو اس کے مطابق ہی کیوں نہ ہو. گڈی گڈے کا ہی ویاہ ہوتا ہوں,
ਉਹ ਸਾਰਾ ਹੀ ਕੁਛ ਉਹ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਜੋ ਕੁਛ ਵਿਆਹ ਚ ਦੇਖ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਲਾਲਾ ਕੁੰਭ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋਤੀ ਫਿਰ ਹਮਨੇ ਗੌਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਕਿਤਾਬ ਕੇ ਸਾਥ ਕਿਸਮਤ ਦੇਣੇ ਕੀ ਕਿਆ ਜ਼ਰੂਰਤ ਐਸਾ ਕਰੋ ਲਾਲਾ ਕੁੰਭ ਤੱਕੂ ਤਾਂਕਿ ਤੁਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੀ ਖਤਰਨਾਕ ਘਾਟੀਆਂ ਸੇ ਬਚ ਕੇ ਚਲੋ ਆਪਨੇ ਦੇਖਾ ਵੋ ਜੋ ਰਬੂਬੀਅਤ ਕੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਿਲਵਾਈ ਥੀ ਅਲਸਤ ਰਬਕਮ ਕੀ ਅਗਰ ਯੇ ਤੱਕੂ ਨਾ ਹੋਤਾ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਮੇ ਖਤਰਨਾਕ ਘਾਟੀਆਂ ਸੇ ਨਾ ਬਚਾਇਆ ਜਾਤਾ ਤੋ ਆਜ ਯੇ ਨੌ ਬਾਕੀ ਨਾ ਹੋਤੀ ਕਹਾ ਅਬ ਜੋ ਤੁਮ ਬਾਕੀ ਹੋ ਤੋ ਇਸਕੇ ਲੀਏ ਯੇ ਕਰੋ ਜੋ ਹਮ ਕਹਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਜੀ ਹਮ ਆਪਕੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੇਂਗੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਤੋ ਹਮ ਕਰ ਹੀ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰਸਤਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਯਹੀ ਅਗਰ ਕੁਰਾਨ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਤੋ ਹੋ ਜਾਤਾ ਨਾ ਇਤਮੀਨਾਨ ਹਰ ਇੱਕ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰਸਤਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਉਸੀ ਸਾਂਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹਾ ਥਾ ਰੱਬਕੁਮ ਅੱਲਾ ਜੀ ਖਲਕਕੁਮ ਥਾ ਜਿਸਨੇ ਤੁਮੇ ਪੈਦਾ ਕੀਆ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਹੈ ਯਾਦ ਰੱਖੀਏ ਆਇਤ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਫੁੱਲ ਸਟਾਪ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਔਰ ਹਾਂ ਅਜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਲਾਮ ਪਿਆ ਹੈ ਯੇ ਵੋ ਹੈ ਯੇ ਆਗੇ ਚਲਤਾ ਹੈ ਨੱਲਾ ਜੀ ਬਲਕਿ ਉਸਕੋ ਪੜ੍ਹਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਵਹਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم خالق کی ربوبیت یہ تھی تمہیں پیدا کیا بلکہ اچھی مائیں تو بچے کے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کا سامان تیار کر لے اس نے ربوبیت تمہاری پیدائش سے پہلے سارا سامان ہم نے مہیا کر دیا یہ زمین دونوں ہی کام دے رہی رہائش کے لیے نہایت عمدہ فرض پرورش کے لیے خزانے جس کے اندر دبے ہوئے ہیں تمہاری غذا یہ زمین آسمان سخت محفوظ وقت زیادہ لے لے کی بات اس کی تشریح وہاں کروں گا چل کے جہاں یہ لفظ آئے گا یہاں اتنا ہی کہہ دوں کسی سائنٹسٹ سے پوچھ لیجئے گا کہ ہم جو یہاں اس سطح ارض پر زندہ ہیں وہ صرف اس ایٹماسفیئر کی وجہ سے ہیں جو قریباً 10 میل کا ہمارے اوپر سر کے ہیں ورنہ اس سے اوپر سے جو اجرام فلکی ہیں ان سے ہر سیکنڈ میں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں اتنے بڑے پہاڑ گنتے رہتے ہیں اگر ایک آنکھ نیچے آ گرے ساری صفحہ ارض کا کچھ عمر نکال دے یہ جو ہے آپ کے یہاں کی پروٹیکشن اوپر اس کے اوپر ایک ہے گردش کی تیزی وہ اس گردش میں وہ اتنے بڑے ٹیلوں کو تیز کے راہ کا ڈھیر بنا دیتی ہے آپ کو پتا ہے یہ تیز گردش سے راہ کا ڈھیر کیسے بنتا ہے یہ آئے ہوئے ہیں آج کل وہ شیک کرنے والی مشینیں ملک شیک وہ اس کے اندر سالڈ چیزیں ڈال دیجئے بٹن دبائیے کچھ نہیں اس کے اندر مشینری نہ سل نہ بٹا نہ پیسنے کی چکی نہ اس کے توڑ کچھ نہیں ایک اتنی سی لوہے کی ڈنڈی وہ اتنی تیز گردش کرتی ہے یہ نمک یہ مرچیں یہ مسالے یہ ساری نمک جیسا پتھر پیس کے رکھ کر دیتی ہے 2 سیکنڈ یہ حرکت کی تیزی آپ کو کیا پتا ہے یہ توانائی اس کے اندر کتنی ہوتی ہے یہ آپ کے یہاں کی گردش جو ہے یہ اس کو اس طرح سے رکھ کر دیتی ہے ان چیزوں کو اور یہ جو پھر آپ کے یہاں روشنی پہنچتی ہے براہ راست تو روشنی کوئی ہوتا ہی نہیں ہوتی پہنچ نہیں سکتی خلا میں روشنی نہیں پہنچ سکتی یہ وہ راہ کے ذرے ہیں جو متنور ہو کر اس سے مستنیر ہو کر اس روشنی سے سورج کی چمکتے ہوئے آپ تک پہنچتے ہیں وہی چیز جس نے تباہ کر دینا تھا آپ کی عرض کو آپ کے لیے روشنی بن کے آپ کی آنکھوں کے لیے نور بنی ہوئی ہے وسماد بنا کہ جو بظاہر تمہیں اوپر نظر آتا ہے در حقیقت تمہاری زندگی کی بنیاد اس کے اوپر کیا بات ہے قرآن اور پھر اسی آسمان سے انتظام یہ ہے پانی نشو و نما کے لیے نہایت ضروری تھا اسی آسمان سے مقدر کشید کیا ہوا پانی گھر گھر پہنچتا ہے جو فالتو ہے اسے پہاڑوں کی چوٹیوں کے ریزروائر میں ہم منجمد کر دیتے ہیں کہ گرمی کے دنوں میں جب یہ بارش نہ ہو تو وہ سورج کی حرارت سے پگھل کر تمہارے گھروں کے آگے پہنچتا چلا جائے یہ واٹر سپلائی کا سسٹم اخراج بہی من الثمرات رزق صرف تمہاری پیاس بجھانے کے لیے نہیں زمین سے تمہارے لیے خوراک پیدا کرنے کے لیے یہ سارے سامان کیے زمین زرخیز
اس کے اندر یہ صلاحیت, پانی اس کے ساتھ, حرارت اس کے ساتھ, روشنی اس کے ساتھ. میں پوچھتا ہوں کہ کوئی بچہ پیدائش کے ساتھ اپنے پیدائش کے وقت اپنے ساتھ ان میں سے کوئی چیز لے کے آتا ہے؟ ساتھ لے کے آنا تو اس سے الگ رہا, اس سے پہلے جہاں اس کی پرورش ہو رہی ہوتی ہے وہاں ان میں سے کوئی شادی موجود نہیں ہوتی. ایک حرارت تو ہوتی ہے, وہ بھی ماں کے خون کی ہوتی ہے, سورج کی نہیں ہوتی. وہ کیا لے کے آئے گا ساتھ؟ ماں نے تو اس کے لیے پیدا ہونے سے پیشتر کچھ چھوٹے چھوٹے پٹولے جائی بنائے تھے. اس کائنات کے عظیم باپ نے اس کے لیے یہ سامان مہیا کر کے رکھ دیا. ربک یا ایھا الناس فعبدوا. اب آپ نے سوچا ہے کہ الناس کیوں کہا گیا؟ کافر کے بچے کے لیے بھی سامان یہی ہے, مومن کے بچے کے لیے بھی یہی سامان, اس لیے الناس خطاب کیا گیا ہے. دیکھ لیا یہ سارا سامان, اور اس کے بعد کہا ہے, بڑے غور سے سننے کی بات آتی جانے میں, یہ نظام ہے ہمارا, فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون. یاد رکھو لفظ اس کے لیے, لفظ کے معنی یہ ہو جائیں گے کہ خدا کے ساتھ اور ند نہ تم بناؤ. لفظ ند ہے جس کی جمع انداز ہے, معنی تو اس کے برابر کا ہوتے ہیں, کسی کے برابر کوئی اور کا. لیکن یہ تو زبان عربی ہے, اتنی کسی قسم کی چیز نہیں. اس قسم کا برابر کا کہ وہ ایک طرف کو کھینچے یا دوسری طرف کو اسے کھینچے, یہ نہ کرو. بات کیا ہوئی یہ کہا, یہ سارا سامان نشو نما اس لیے دیا کہ رب العالمینی ہو جائے. جس بچے کو ہم نے پیدا کیا ہے اس بچے کا سامان پرورش اور سامان نشو نما ہے ہم نے جو دیا ہے. یہ ہے ہماری ربوبیت, یہ ہے ہم رب. اور اگر تم نے کوئی اس قسم کا نظام, کوئی اس قسم کا ذریعہ پیدا کر دیا کہ ہم تو کھینچ رہے ہیں اس بچے کو اس پرورش کی طرف, اور تم اس رزق کو کھینچ کے کسی اور طرف کو لے جاؤ, خدا کے شریک بنا دیا. تم کیا آسان تھا ہمارے لیے جو ہم نے دین کو بنا دیا, بتوں کی پوجا نہ کرو تو کیا ہو جائے گا تمہارے؟ اس کی پوجا کرنے سے اس کا کیا بن جائے گا؟ تو بتوں کی پوجا کرنے سے اس کا کیا دے جائے گا؟ وہ انداز کیسا ہے؟ کوئی ایسی چیز نہ کرو کہ جدھر ہم کھینچ کے لے جا رہے ہیں اس سامان ربوبیت کو, اس کے برعکس کسی دوسری طرف کھینچ کے لے جاؤ. یہ ہے شرک برادران عزیز. وہ جو ایک چمکتا ہوا ہیرا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, کہ جس بستی میں رات کو کوئی ایک شخص بھوکا سو گیا, اس بستی سے خدا اپنی حفاظت کی ذمہ داری کھینچ لے. دیکھا لعلکم تتقون کے معنی کیا ہوگا, تاکہ تم محفوظ رہو, حفاظت کی ذمہ داری نہ کھنچ جائے. اس بستی والوں نے کیا کیا تھا, اس کو رب نہیں رہنے دیا. وہ رزق جو اس کے پاس جانا چاہیے تھا اس کو کوئی اور لے گیا ہے. یہ جتنا کچھ سمیٹ لیتے ہیں برادران عزیز لوگ, یہ کون سا وہ رزق ہے جس کو سمیٹ لیتے ہیں؟ یہی ہے نا جو کسی کے حصے میں آنا تھا. اگر فالتو اتنا پڑا ہوا ہو تو اس سمیٹ پہ چلے جائیے, اس سے کوئی بات ہی نہیں ہے. لیکن اگر صورت یہ ہو, 10 سال پہلے جو رپورٹ تھی ہو کی, اس کی روح سے 50% آبادی دنیا کی رات کو بھوکی سوتی تھی, اب جو رپورٹ ان کی آئی ہے تو 75% ہے اس کے اندر. یہ ان کے حصے کا رزق کون کھینچ رہا ہے اپنی طرف؟ اندادم من دون اللہ وانتم تعلمون. یہ نہیں ہے کہ تم کہیں غفلت میں, بے خبری میں یہ کچھ کرتے ہو. جانتے ہو یہ چیز کہ جتنا مجھے ضرورت تھی اپنی نشو و نما کے لیے وہ مل گیا ہے, یہ جو میں لے رہا ہوں یہ کسی دوسرے کی نشو و نما کے لیے تھا, اس کے رب نے دیا. میں نے کہا ہے کہ اسے قرآن کریم نے شرک قرار دیا. رزق کے سرچشموں کو ذاتی ملکیت سمجھ لینا قرآن کی روح سے شرک ہے. کفر اور شرک دونوں ہیں. یہاں میں نے صرف یہ کہا ہے کہ شرک ہے. 41:9-10 41:9-10 سنیے کیا کہتا قرآن. قل اینکم تکفرون باللذی, کہو
تم ہو وہ لوگ, کیا انداز ہے بات کرنے, وہ تم ہو, وہ کون ہو تم, کفر کرتے ہو خدا کا, کون ہے یہ جو کفر کرتے ہیں خدا کا, وہ خدا الذی خلق الارض فی یومین, جس نے پہلے اس زمین کو دو پیریڈ میں ایسے پیدا کیا کہ پہلا پیریڈ ایسا تھا جس کے اندر اس پہ کوئی زی حیات رہ نہیں سکتا تھا, حرارت اتنی بڑی تیز تھی اس کی, پھر اس کے بعد اس کو کول ڈاؤن کیا, پھر دوسرا پیریڈ یہ شروع ہوا جس میں تم اس میں بسنے کے قابل ہو گئے. پہلی چیز تو اس نے یہ کی, تم اس خدا سے انکار کرتے ہو, وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا, یعنی اس کے ند بنتے ہو, ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ, تو وہ تو رب العالمین ہے, تم یہ کیا کرتے ہو, کھینچ کھینچ کے اپنی طرف جو لیے چلے جا رہے ہو, کفر ہے, شرک ہے. خلق الارض وجعل فیها رواسی من فوقها وبارک فیها, پہاڑ کھڑے کیے اتنے اتنے بڑے, کبھی آؤں گا اس پہ تو میں عرض کروں گا کہ یہ پہاڑ جو ہے یہ ہماری نشو نما میں کیا کچھ کرتے ہیں. زمین کے اندر بارک فیها, بڑا عجیب لفظ ہے, یہ جو برسات میں اس قسم کا سبزہ پیدا ہوتا ہے نا, گھنا سیاہی مائل, اسے برکت کہتے ہیں, سمانے برکت اس کے اندر ہم نے دے دیا. وقدر فیہا اقواتہا فی اربعت ایام, چار فصلوں میں اس کی غذا جو ہے, موسموں کی تبدیلیاں ہم نے پیدا کی تاکہ اس کے اندر سے غذا پیدا ہوتی چلی جائے. کیا تم اس خدا کا انکار کرتے ہو, اس کے ساتھ شریک مقرر کرتے ہو, جس رب العالمینیت کے لیے اس نے پیدا کیا ہے تم دوسری طرف اس کو کھینچتے ہو. سنیے عزیزان من, بات کیسے صاف کی اس نے, ہم نے یہ سارا سلسلہ پیدا کیا کاہے کے لیے, فواء للسائلین, تاکہ ہر ضرورت مند کے لیے یکساں کھلا رہے, کسی ضرورت مند کے لیے اس چشمے کا رک جانا برادران عزیز کفر ہے, شرک ہے, ملکیت کا فن. قرآن اس کے لیے دلیل بڑی عمدہ ہے, وہ دلیل وہ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور اسی قسم کی تابندہ حدیث میں ہمیں سامنے ملتی ہے. دو چار لفظ ہیں, اللہ کی زمین اللہ کے بندوں کے لیے, یہ قرآن ہی کی ایک آیت دوسرے الفاظ میں کہی گئی. قوم سمود کا ذکر آ رہا ہے, حضرت صالح ان کی طرف مبعوث ہوئے تھے, وہ زمانہ وہ تھا جب ابھی انسانوں کا دار و مدار مواشی پالنے پہ ہوتا تھا, چراگاہیں کھلی ہوئی, پانی کے چشمے, ان میں یہ مواشی چلے پھرے. وہاں ان لوگوں نے جو ان کے ہاں کے صاحب قوت و اقتدار تھے, انہوں نے اس زمین پر لکیریں کھینچ کر یہ کہہ دیا کہ یہ ہماری چراگاہ ہے, یہ ہمارے چشمے ہیں, اور جن میں قوت نہیں تھی اب ان کے جانور کہاں جا کے چرے, کہاں سے پانی پیئیں. اس مقصد کے لیے خدا کہتا ہے ایک رسول بھیجا, رسول انقلابی انسان ہوتا ہے بہت بڑا, وہ یہ کرنے کے لیے آتا ہے کہ جن درندوں کے دانتوں کے اندر یہ انسان آ کے پھنس جاتا ہے شکار, ان دانتوں سے اس کو چھڑائے آتا. انہوں نے آ کے جو ان سے پیغام دیا ہے, پیغام کیا دیا کہ دیکھیے مواشی خدا کی مخلوق, یہ زمین خدا کی پیدا کردہ, پیدا کردہ ان کی پرورش اور نشو و نما کے لیے, اس لیے ان کے لیے کھلا رکھو. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم کھلا رکھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ نہیں صاحب اس کے لیے, جی ہاں میں کہہ یہ رہا تھا کہ انہوں نے آ کے یہ پیغام دیا, خدا کی زمین خدا سے جانے, یہ ان کے لیے کھلی رہنے دو, اپنی اپنی ضرورت کے مطابق ہر جانور اس میں سے چار لے گا, یہ باندھ کے نہیں کہیں لے جاتے, یہ باندھ کے نہیں لے جاتے. تو ہم نے دوسری جگہ بڑی عجیب چیز کہی ہے کہ تم نے کبھی دیکھا کسی بال کو کہ وہاں سے چار کے آئے, کھا کے آئے, اور اس کے بعد جو تھوڑا سا گھاس اپنی پیٹ پہ بھی لاد کے لے آئے, ان کو کرنے لو. عجیب بات ہے کہی کہ تم نے آج تک کر یہ رکھا ہے کہ یہ مواشی میرے, یہ میری گھوڑے, یہ میری بکریاں, یہ میری, یہ تیری, اور یہ میری زمین. اب یہ جو میری بکریاں ہیں یا میری بھیڑیں ہیں وہی اس میں چریں گی,
اس نے کہا کہ یہی ہے بنیادی غلطی, یہ ساری مخلوق خدا کی ہے, یہ سارا سامان رزق ان کے لیے اس نے پیدا کیا ہے, اس کی مخلوق اس کا سامان رزق, تو ان سے تم میری اور تیری کون کر کرنے والے کون؟ انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی ہم ایسا کریں گے. انہوں نے کہا کہ ایسے اعتبار کی بات نہیں ہے, اس کے لیے کوئی نشانی ہونی چاہیے, تم ایسا ضرور کرو گے. لیجیے یہ ایک اونچی ہے, یہ نہ میری ہے نہ تیری ہے, یہ کسی کی ملکیت نہیں, ہم سب یہ چلے گی. اگر کسی نے اس کو اس لیے روک دیا کہ یہ میری زمین میں آ کے چڑھ گئی, تو اس کے یہ معنی ہو گئے کہ تم اس معاہدے کے اوپر کام نہیں رہے. اور اگر اس کی صورت یہ ہوئی کہ جہاں چارہ ہوا اس کو ضرورت ہوئی وہاں سے اس نے چار لیا, پھر سمجھ لیا جائے گا کہ یہ تم اپنے معاہدے سے قائم ہو. کہا یہ اونٹنی نشانی ہے اس بات کی کہ تم اپنے معاہدے پہ قائم رہتے. آج 11/64 11/64 سنیے عزیزان ایمان, اس انقلابی انسان کا اعلان ہی ناقت اللہ. دیکھا یہ میری اور تیری کے امتیاز مٹانے کے لیے کہا کیا ہے, نہ میری نہ تیری, جس نے پیدا کیا یہ اس کا بچہ, خدا نے پیدا کیا یہ اس کی اونٹنی ہے. یاد رکھیے اصولاً جہاں خدا کسی چیز کو اپنی کہتا ہے نا, نہیں وہ اپنی اس کی نہیں تو اور کس کا ہے یہاں سب کچھ, جہاں وہ کسی چیز کے متعلق اپنی نسبت کہتا ہے اس کے معنی ہوتا ہے کہ کسی فرد کی ذاتی ملکیت نہیں ہو سکتی. یہ کعبے کو اس نے بیت اللہ یا باتی کہا ہے نا, میرا گھر, کہیں میرا گھر کیا ہے, وہ وہاں کہیں بستے ہیں اسے, نہیں وہاں جاؤ کوٹھے تکو تو ایسے بھی الگ الگ. یہ باتی کیا ہے, کسی کی ملکیت نہیں ہو سکتی, اور مراد اس مقام سے نہیں تھا, اس پورے نظام سے مقصد. اس پورے نظام میں پھر بعد میں سے بات یہ آ جائے گا, اس پورے نظام میں سے مکے سے متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد کہ مکے کا کوئی مکان کسی کو کرایہ نہیں دیا جاتا, ملکیت کا تو سفر اڑا دیا. کیا بات تھی انقلابی ناقت اللہ. اگلا لفظ لکم آیت, یہ نشانی ہے اس بات کی کہ تم اپنے اس عہد پہ قائم رہتے ہو یا نہیں. دیکھیے یہ لوگ کتنے پریکٹیکل واقعہ ہوئے تھے, دیدی کی بات ہے, جھگڑا ہو ہی نہ صاحب کل آیا تم نشانی. اب ہمارے یہاں کیا چلی تھی اس کا, یہ اونٹنی جو تھی جی وہ ایک کٹان تھی, اس پہ حضرت صالحہ نے ہسا مارا تھا اور اس میں سے یہ حد کے کٹان اونٹنی نکلا. نشانی کی ظاہر نکل رہی ہے یہ بات, میں نے سمجھائی آپ بات, میں یہ کہہ رہا تھا آگے ہی ناقت اللہ ضرور ہے, چھوڑ دو مت بند کھڑے کرو اس کے راستے میں, کہے کے لیے تاکل تاکہ یہ کھائے پیے. آگے سنیے فی ارض اللہ, ناقت اللہ کھائے پیے فی ارض اللہ, خدا کی زمین خدا کے مواشی, تجھے چاچے لگ دیے نیچے. یہ ہے توحید برادران عزیز. آپ کو پتا ہے کہ قرآن کے خلاف اتنے بڑے صاحب ضرب کلیم کیوں بھیجنے پڑے تھے؟ ایک پیغمبر نہیں دو دو پیغمبر. جرم اس کا کیا تھا؟ قرآنیت تو بہرحال آج اس بات کے لیے ضرب المثل ہے, بات دیکھنے کی یہ ہے کہ تھا کیا جرم. قرآن کہتا ہے اس کا جرم یہ تھا کہ وہ کہتا تھا وہاں کے رہنے والوں کو, انسانوں کو کہتا تھا الیس لی ملک مصر, کیا یہ ملک مصر جو ہے میری ملکیت نہیں ہے. وہذہ الانہار تجری من تحتی, اور یہ نہریں جو اس میں بہ رہی ہیں کیا میری ملکیت نہیں ہے. کہا وہ یہ کہتا تھا, یعنی وہ کہتا یہ تھا کہ انا ربکم الاعلی, میں ہی تمہارا رب دیا. ایک قرآن سے ہی کیا محسوس ہے, ہر صاحب اقتدار اپنے آپ کو, آپ نے سنا ہوگا, اب تو خیر وہ ڈراموں میں بات سننے پہ آتی ہے, ان داتا
آپ کو معلوم ہے کہ یہ سب راجہ کو بادشاہ کو ہر ایک کو ان داتا، یہ ان داتا کیا ہے؟ ارے ربوں کو ملا لا، کہاں ان سے نیچا سے اس کا پانی نہر کے بندوں کے اندر نہیں رہا، بند کے اندر ساحلوں کے اندر نہیں رہا، ساحل توڑ کے حضور فرحان ہوش ہو گیا، سراب بن گیا فرحان، جاؤ روکو جا کے اس کو. وہ کہتا ہے انا ربو کو مولا آلہ، وہ کہتا ہے ملک مصر میرا ہے، وہ کہتا ہے یہ دریا میرے ہیں، ان سے جا کے کہو تمہارے نہیں ہیں، جس خالق نے پیدا کیا ہے اس کے ہیں، جن کے لیے پیدا کیا ہے یہ ان کے ہیں. سن رہے ہیں برادران عزیز؟ یہ تھا پہلا ریفرنس 43/51 48/51. دوسرا انا ربکم الاعلی 79/24 79/24 سورہ نمل میں کا 27/6 امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجت ما كان لكم ان تنبتوا شجرا. بولو جواب دو، کس نے پیدا کیا ہے اس زمین کو اور اس آسمان کو؟ کون ہے جو اس میں سے بارش برساتا ہے؟ کون ہے جس نے یہ صلاحیتیں رکھ دی ان کے اندر کہ تمہارے لیے یہ رزق پیدا کرتا ہے؟ ما كان لكم ان تنبتوا، تمہاری بذات یہ نہیں تھی کہ تم اس کے اندر سے یہ چیزیں پیدا کر دیتے اگر ہم نے اس کے اندر یہ صلاحیتیں رکھ دی. کون ہے؟ کیا بات، بولو کہو، تم نے تھا تو کہو یہ بات کہ ہم نے پیدا کیا ہے، تم نے تو نہیں پیدا کی. اور آگے ہے الہم اللہ، کہو کہ پھر خدا کے ساتھ اور الہ بنایا جا سکتے ہیں؟ جی الہم اللہ، کہ ان کو کسی اور کی ملکیت میں دے کے کیوں خدا بناتے ہو اس کے ساتھ الہ بناتے ہو؟ الہ صاحب اقتدار جس کی ملکیت میں یہ رزق کے چشمے چلے جاتے ہیں اس سے بڑا صاحب اقتدار کون اور ہوتا ہے؟ راضی محبوبیت کا یہ ہے برادران عزیز، ورنہ کوئی انسان بھی یہ نہیں چاہتا کہ کسی دوسرے انسان کے سامنے جھکے. وہ تو شیر تمہارے اشاروں پر ناچتا اس لیے ہے کہ اسے بھوکا رکھتے ہو تم. وہ بھرے ہوئے شیر کو نچا کے تو بتاؤ، رزق کے سرچشمے کو ہاتھ میں رکھا جاتا ہے، بھوکا مارا جاتا ہے، جو دین ہے پھر کہو اللہ بل ہم قوم یجادلون. ایسا سمجھنے والے یہ وہ قوم ہے عدل پہ کام نہیں رہتی، غلامی اختیار کر لیتی. میں اس تفصیل میں جاؤں گا برادران عزیز تو پھر تو معلوم نہیں کہ کتنے در کسی کے لیے چاہیے، لیکن بات بنیادی اتنی ہے کہ اس کو میں تچنا بھی نہیں چھوڑنا چاہتا. قرآن میں آپ نے دیکھا ہوگا جگہ جگہ یہ ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. دو ریفرنسز لکھنی ہیں تو لکھ لیجئے، 2/284 2/255 زمین کو اس نے کہا ہی ارض اللہ ہے 11/64 للہ ما فی السماوات و ما فی لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. عربی زبان جاننے والے جانتے ہیں تو جو نام ہوتا ہے اس میں یہ ملکیت کے لیے ہوتا ہے، اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ ملکیت نہ ہو صرف اس سے فائدہ حاصل کرنا جو ہے اس کے لیے بھی آتا ہے. جب یہ کہا ہے کہ ارض و سماوات میں جو کچھ ہے اللہ اللہ کے لیے ہے، تو اس کے تو معنی یہ ہو نہیں سکتے کہ اس لیے ہے کہ اللہ اس سے فائدہ اٹھائے، یعنی اللہ اس سے فائدہ اٹھائے گیا، یہ نام انتفائی ہو ہی نہیں سکتا تو اس سے وہ فائدہ اٹھائے. یہ آئی دن بھی اس کا وہ مالک ہے، ارض و سما میں جو کچھ ہے اس کا مالک خدا، دوسرا ہو نہیں سکتا. دوسرے میں کام کیا ہے کہ ہوالذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا 2/29 خلق لکم، پھر وہ نام آیا، وہ خدا جس نے پیدا کیا لکم تمہارے لیے جو کچھ زمین میں ہے. اب یہاں یہ جو نام ہے نا یہ فائدے کا ہے، تمہارے فائدے کے لیے پیدا کیا، ورنہ اگر یہ کہا جائے کہ یہاں بھی ملکیت کا ہے تو پھر تو قرآن میں ایسا تضاد واقع ہوگا کہ وہ خود شرک سکھاتا ہے. ایک جگہ کہتا ہے کہ نافذ سماوات والارض جو ہے وہ خدا کی ملکیت ہے، اور دوسری جگہ کہتا ہے کہ نہیں یہ زمین جو ہے وہ تمہاری ملکیت ہے. اور پہلے دن بانگو سوتا ہوں لگتا نا پھر، اور پنڈی کے جا کے دیکھو ایک بنے ہوتے کہ ہمیں جڑ لڑ دیں گے آپس،
وہ کہنا میری ملکیت ہے, وہ کہنا میری ملکیت ہے, سارے جھگڑے ہی ہے. تو اگر یہی صورت کہیں تھی, معاذ اللہ قرآن میں خدا پیدا کر دے تو یہ سارے کچھ جو ہماری ہے خود ہی دوسری جگہ کہہ دے کہ یہ تمہاری ہے, نہیں سکت خدا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ دوسرا جو ہے لکھن تمہارے فائدے کے لیے ہے, دوسری جگہ اس کو واضح کر دیے تو قرآن ہے جالنا لکھن سی ہے نہ عائشہ, یہ تمہارے لیے معیشت ہم نے پیدا کی ہے, سامان زندگی پیدا کیا ہے. معیشت کہتے ہی سامان زندگی کو ہے, اس سے بڑا عیش اور کون سا ہوتا ہے؟ یہ لفظ یہیں سے نکلا ہے, جعلنا لکم فیہا معائش. دوسری جگہ کہا رزقاً للعباد, رزق ہے یہ بندوں کے لیے, فائی بتا علاوہ پانچ بتا جائے. تو قرآن تو یہ بتاتا ہے برادران عزیز کہ تصور ہی نہیں ہے ملکیت کا, ریزن ہو ہی نہیں سکتی چیز ملکیت کی. آپ کے عام قانون کے مطابق بھی ملکیت اس صورت میں ہی ہوگی نا, کہ یا آپ نے کہیں سے خریدا ہو, یا جو عام آپ کا قانون بتا دیتا ہے کہ چلو وراثت میں لیا ہو. ٹھیک ہے جی, پوچھتے یہ ہیں کہ جس نے پہلی دفعہ اس زمین کے اوپر لکیر کھینچ کے اس کو اپنی ملک قرار دیا تھا, انہیں کہڑے پیوزن لے دیے, اور اس نے خریدا کہاں سے تھا اس کو؟ اور جب اوریجنل جو مالک ہو اس کا جو ملکیت کا حق ناجائز ثابت ہو جائے تو آگے ساری جتنی بھی ٹرانزیکشن ہوتی ہے ساری ناجائز ہوتی ہے. یہ انسانیت کے اندر ساری ٹرانزیکشن جو ملکیت کی یاد کر رہے ہیں, یہ ساری کی ساری مالن یاد ہے, ہو ہی نہیں سکتی. یہ قرآنیت ہے, قرآنیت کی بات. بعض انداز میں بعض لوگ کس زندگی سے کہتے ہیں, نام نہیں لوں گا, ایک جری قسم کے بہت بڑے اس قسم کے قرآنی انقلابی ہیں, ابھی زندہ ہیں. ایک جگہ ریاست کے اندر تھے, مسلمانوں کی ریاست تھی الحمدللہ, بہت بڑا ایک جشن کا جلسہ تھا. خود جو وہاں کے والی تھے وہ نواب تھے, وہ بھی وہاں بیٹھے تھے. مولوی صاحب کھڑے ہوئے, استطاع تو آپ کے یہاں کی تلاوت تو قرآن کریم سے ہوتی ہے. انہوں نے یہ پڑھا کہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا, یہی استطاع تلاوت کی. یہ بیٹھے ہوئے تھے آڈینس میں. آپ دیکھیے گا انقلابی صرف کسی ریاست کے اندر نہیں سے یہ کھاتے, بہت بڑے عالم تھے. کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے جھوٹ بولتے ہو تم. والی پریزائڈ کر رہا تھا نواب, کیا قرآن حقیقت کر, کہنے لگے تم جھوٹ کی شہادت دے رہے ہو. کہا گرفتار کر. کہنے لگے بیان سننے کے بعد جھوٹ کہوں گا تو پھر گرفتاری ہے. بتا دیا کیا کہتے. کہنے لگے میں پچھلا پورا ہفتہ تمہارے مال کے ریکارڈ میں, ریونیو کے ریکارڈ میں گیا ہوا تھا. میں نے ساری ریاست کے کاغذات دیکھ لیے ہیں بٹواریوں سے, وہاں زمین کی ملکیت کے خانے میں تمہارا نام لکھا ہوا ہے. تو میں دیکھتا چلا گیا کہ کہیں اس میں خانے میں اللہ کا بھی نام لکھا ہوا ہے یا نہیں. تو صورت تو یہ ہے تمہارے یہاں کی عملاً, اور یہاں وہ کہہ رہا ہے کہ للہ ہے معافی سماوات ہے والے عرض زمین, معافی سماوات میں ابھی گیا نہیں, عرض میں اتنا پہنچا ہوا ہوں. تو اس عرض کے ملکیت کے خانے میں تو اس کا نام ہی کہیں نہیں ہے, سارے تمہارا نام ہے. یہ تمہارے سامنے جھوٹ کا اعلان کرتا ہے, تم اس جھوٹ کی تائید کرتے ہو, شرم میں تم دونوں کو آتے. ہر صاحب ضرب کلیم یہی کہتا کہنے کے لیے آتا ہے, ما قط اللہ ارض للہ ما فی السماوات والارض جمیعا. برادران عزیز, جس دن انسان کی سمجھ میں یہ بات آ گئی, آپ دیکھیے گا کہ یہ جہنم آپ کی کس طرح جنت ارضی بنتی ہے. جنت ارضی کی قرآن نے یہی خصوصیت بتائی تھی نا کہ وَقُلَا بِنْهَا رَغَبًا حَسَشَتُمَا, کہ جہاں تمہیں بھوک لگے وہاں سے پیٹ بھر کے کھا لو, جہاں جس وقت بھوک لگے. جنت توحید خدا کی عبودیت, اسے ایک الہ ماننا, اس کے سوا کوئی ند, اس کے برابر کوئی ند نہ کھڑا کرنا, یہ ہے توحید. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, اے نو انسانی رب کی عبودیت اختیار, اس کے ضابطے اور قانون کے مطابق نظام کر قائم کر. تمہیں پیدا کیا تمہارے پہلوں پہ, پیدا کیا پیدا کیا سامان ربوبیت, اس میں ایسی صورتیں نہ پیدا کر. وہ اس مقصد کی طرف کھینچے ان کو, اور تم دوسرے مقصد کی طرف کھینچے اس کو, اس کشاکش کا نام جہنم ہو جائے گا. ایسا نہ کرو, فلا تجعلوا للہ اندادا
وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، تم جانتے ہو اس بات کو، کیا بڑی چیز ہے جو کہا گیا، بڑا انقلابی اعلان ہے برادران عزیز، پوری انسانیت کے لیے بڑا انقلابی اعلان، دلوں میں کچھ شکوہ پیدا ہو جائیں کہ صاحب یہ اس طرح سے اسٹیبلش ایک چیز انسانیت میں آ رہی ہے، یہ کیا بات کہہ دی گئی، ہم جانتے ہیں کہ ان لگے تمہاری مساد پرستیوں کا چور کیا چیز کہے گا، وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اگر اس کے متعلق تمہارے دل میں شک پیدا ہو رہا ہے کہ یہ بات مالک زمین کی طرف سے نہیں کہی گئی، یہ دستاویز اس کی طرف سے نہیں ہے، یہ جو ڈاکومنٹ پیش کیا جا رہا ہے اس وقت یہ اس کی طرف سے نہیں ہے، اور بہت سیدھا سا علاج ہے، ہر کوٹ یہ کہے گی اس کے بعد ساتھی کے سورتی دوسرا ڈاکومنٹ جو ہے اس کے خلاف اپنی ملکیت کا لے آؤ، ختم ہو جائے گی، ثابت کر دو اس کے اوپر ملکیت، ایک ڈاکومنٹ تو یہ ہے جو ہم پیش کر رہے ہیں، لاؤ تیری ایسے لے تو ہے نہیں کوٹ، سمجھے کوئی گل نہیں آگی، اپنی تاریخ دے دینی ہے تمہیں، ود شہدا تم جاؤ کانفرنس سے کرو، کمیشن بٹھا لو دنیا بھر کے مسکے فلاسفر معیشت کے بڑے بڑے ماہرین، یہ علم الارضیات کے ماہرین، جتنے بھی تم چاہو ان سب کو اپنے لیے بطور گواہ لو، سب کو گواہ لو، لیکن سنیے من دون اللہ پروسیکیوشن کا وٹنس تو تمہاری صفائی میں نہیں آ سکتا کوئی بھی، خدا کو نہ بیچ میں لے آنا، اس لیے کہ مقدمہ ہار جاؤ گے، تو عزیزان ایمان ذاتی ملکیت کے جتنے دعوے ہیں ان کے ثبوت میں جتنے ڈاکومنٹ پیش کیے جاتے ہیں، جتنے گواہ پیش کیے جاتے ہیں، ان میں خدا شامل نہیں ہوتا، غیر خدا ہیں سارے جتنے جیتا پیش کرتے چلے جاتے، من دون اللہ کہاں اسی، خدا جب آ گیا اس میں وہ تو مدعی ہے اس کے اندر، لیکن اس کو تم نے اگر ڈیفینس میں بلا لیا تو مقدمہ اسی وقت ہار جاؤ گے، کتنا فیئر ہے یہ جج، کیسا عدل ہو رہا ہے اس عدالت کے اندر، ٹھیک ہے، لاؤ اگر تم ان تم تم صادقین، اگر تم اپنے اس دعوی ملکیت کے اندر سچے ہو، بالکل ٹھیک ہے، لے آؤ کوئی اور دستاویز اس کے لیے، لے آؤ اور گواہ اس کے لیے، شاہد اس کے لیے، وہی پروناؤنس کر دیا، ہم تمہیں ابھی بتا دیتے ہیں، تم جاؤ تمہیں ہم نے چھٹی دے دیتے، لن تفعلوا ولن تفعلوا، نہیں لا سکو گے، نہیں لا سکو، پھر اس کے بعد کیا ہوگا اگر تم نہ لائے تو، اور لا سکو گے نہیں تم اس کے لیے، اس کے بعد کیا ہوگا، آج وقت ہو گیا برادران، ہم عدالت سے تعریف مانگتے ہیں، اگلی بحث وہاں جاری رہے گی اس مقدمے کی، ہم سورہ بقرہ کی آیت 21 پہ تھے، 23 تک ہم صرف پہنچے ہیں، اس کے بعد ہم اسی سلسلہ کو آئندہ اتوار پہ اٹھا رکھتے ہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.